नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहिस समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन क़ौलिन ला युस्मा व अमलिन ला यरफ़ा व क़ल्बिन ला यख़शा व इल्मिन ला यनफ़ा आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लज़ीना युमिनूना बिल ग़ैबि व युक़ीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। इसमें हम रूट वर्ड देख लेते हैं। अल्लज़ीना अल्लाज़ी से निकला है, इसका रूट वर्ड है अल्लाज़ी, और ये आप कुरान मजीद में बहुत सी जगहों पर देखेंगे। जिन लोगों ने युमिनूना वो ईमान लाते हैं, इसका रूट वर्ड है अलिफ मीम नून, या इसको हमज़ा बोलते। जब अलिफ के ऊपर कोई भी हरकत आ जाती है, जैसे यहाँ पे हमज़ा है तो हम इसको हमज़ा बोलेंगे। अगर अलिफ के ऊपर ज़बर आ जाती है, ज़ेर आ जाती है, फिर भी हम इसको हमज़ा बोलते हैं। हमज़ा मीम नून, इसका रूट वर्ड है वो ईमान लाते हैं। अलिफ ता या और नून जब भी किसी लफ्ज़ के शुरू में आ जाए, जैसे यहाँ पे आया है युमिनूना तुमिनूना, ठीक है, तो जब भी किसी हर्फ के शुरू में आ जाएगा तो हम इसका मतलब होगा कि या तो बात हाल की हो रही है या मुस्तकबिल की हो रही है। बिल गैबी गैब पर, और इसका रूट वर्ड है गाइन या बे गैब। वयुकीमूनस्सलाता वयुकीमू, इसका आप देखें रूट वर्ड है काफ वाओ मीम, वो कायम करते हैं। जब भी या शुरू में आएगा तो इसका मतलब होगा वो। युकीनून वो यकीन रखते हैं, युकीमूना वो कायम करते हैं, युमिनूना वो ईमान लाते हैं। अस्सलातु सलाह से निकला है स्वात लाम व हा सुलह नमाज। व मिम्मा और इसमें से जो, वाव का मतलब होता है और, मिम्मा इसमें से जो, रज़क़नाहुम इसका रूट वर्ड है राज़ाका रिज़क़, रिज़क़ दिया, रज़क़नाहुम ना का मतलब होता है हमने, हम उनको, रिज़क़ दिया हमने उनको, युनफ़िकून वो खर्च करते हैं। इसका रूट वर्ड आप देखें नून फा कौफ, वो खर्च करते हैं। इसमें हमने देख लिया था कि वो लोग जो ईमान लाते हैं गैब पर, ईमान का मतलब है कि जो इंसान दिल ज़बान अमल से बिन देखी चीज़ों पर, ऐसी चीज़ों को जिसको उसने कभी भी नहीं देखा होगा, ईमान लाता है और दिलों में अल्लाह का खौफ भी रखता है। और याद रखें ईमान हमेशा ईमान होता ही बिल गैब है, यानी ऐसी चीज़ पर जो आपने ना देखी हो फिर आप उसको मानेंगे तो ईमान बिल गैब होगा। और इसके बारे में हमने कल बहुत ज़्यादा डिटेल से बात की थी। अगर हम देखें जो ईमान मुफस्सल आप लोगों को, बहुत से लोगों को आता होगा, आमनतु बिल्लाहि व मलाइकातिहि व कुतुबिहि व रुसुली व नुफ़र्रिक़ु बैना आमनतु बिल्लाहि व मलाइकातिहि व कुतुबिहि व रुसुली वल यौमिल आखिरि वल क़द्रि खैरि व शर्रिहि मिनल्लाहि ताला वल बासी बादल मौत। मैं ईमान लाया अल्लाह पर, इसमें 6 बातों का जिक्र है। अल्लाह पर, फरिश्तों पर, किताबों पर, रसूलों पर, आखिरत पर और तकदीर पर। ये सब चीज़ें जो हैं ये अमूरे गैबियाँ हैं और इन पर हम ईमान लाते हैं। हमने इनको किसी को भी नहीं देखा, लेकिन जब हम इन चीज़ों पर ईमान लाएंगे तब ही हमारा ईमान मुकम्मल होगा। ईमान लाना असल में हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एतमाद है। कैसे? ये एतमाद ही तो है जो हम कुरान पर ईमान रखते हैं। क्यों? क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि ये कुरान है, तो हम इसको कुरान मानने पर मानते हैं।
لوگ کہتے ہیں قرآن حجت ہے، حدیث حجت نہیں ہے، یعنی ہم قرآن کو مانیں گے، حدیث کو نہیں مانیں گے۔ تو پیاری بہنوں، جو قرآن کو تسلیم کرے گا اصل میں اس نے نبی اکرم کی زبان پر اعتماد کیا۔ نبی اکرم نے ہی تو ہمیں آ کے بتایا کہ قرآن مجید اللہ کے ذریعے ان پر اترا، اس میں یہ احکامات آئے ہیں۔ اگر ہم نبی اکرم کی بات پر عمل نہیں کریں گے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم قرآن پر بھی نعوذ باللہ عمل نہیں کریں گے، اس پر بھی یقین رکھیں گے۔ تو جب اس بات پہ ہم یقین رکھتے ہیں کہ قرآن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا، ہم نے تو قرآن کو نہیں دیکھا کہ وہ کس طرح کس شکل میں اترا، اور نہ ہی ہم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، لیکن چونکہ ہم قرآن پر ایمان لاتے ہیں، ہم نبی پر ایمان لاتے ہیں، تو یقیناً ہم حدیث پر بھی ایمان لاتے ہیں کہ جو کچھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہ بالکل ٹھیک ہے، اور اس کے مطابق ہی ہم نے اپنی زندگی گزارنی ہے۔ اب آگے ہم دیکھتے ہیں وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ۔ اب یہ عملی نتیجہ ہے کہ وہ نماز کو قائم کرتے ہیں۔ باطن کے لحاظ سے پہلا تقاضا ایمان بالغیب تھا اور یہی بنیاد ہے، اور اس کے بعد ظاہر کے لحاظ سے، عمل کے لحاظ سے پہلی چیز نماز ہے۔ یقیمو، اقامہ، کسی کو کھڑا کرنا یا سیدھا کرنا، جیسے گرتی ہوئی چیز کو سیدھا کر دینا۔ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کی کیا نشانی بتاتے ہیں؟ یصلون الصلاۃ، وہ نماز ادا کرتے ہیں۔ قرآن مجید میں کہیں پہ بھی یہ نہیں آئے گا یصلون الصلاۃ کہ اہل ایمان نماز پڑھتے ہیں، نہیں، بلکہ اس کی جگہ پر آئے گا وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، وہ صلاۃ کو قائم کرتے ہیں۔ اب ایک تو قائم کرنے کو سمجھ لیں، اور دوسرا صلاۃ کیا ہے اس کو سمجھ لیں۔ لفظ صلاۃ سے لغت میں 22 میننگز ہیں۔ اس کا سب سے جو نمایاں میننگ وہ ہے دعا۔ عرب میں صلاۃ کے 2 معنی ہیں۔ نمبر 1، جو ہم باربیکیو کرتے ہیں اس پہ جب گوشت کو بھونتے ہیں تو بھوننے کے دوران میل کچیل، فاضل مادے، پانی وغیرہ ہر چیز باہر نکل جاتی ہے، اس کو عربی میں صلاۃ کہتے ہیں۔ کہ نماز بھی انسان کے تمام گندگی کو، تمام گناہوں کو پاک صاف کر کے گناہوں سے پاک صاف کر دیتی ہے، اور بعد میں جو چیز رہ جاتی ہے وہ خالص چیز رہ جاتی ہے۔ یقیمون الصلاۃ، وہ نماز قائم کرتے ہیں۔ اس کا مطلب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ اس نماز سے مراد وہ نماز ہے جیسے میں نماز پڑھتا ہوں۔ صلو کما رأیتنی، نماز پڑھو جیسے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو۔ یعنی اپنے باربیکیو والے نظام کو نہ بنا لینا کہ جیسے اس کے سیٹ اپ میں لگ جاؤ، اس کو کبھی الٹا کرو، سیدھا کرو، نہیں، بلکہ نماز خاص عمل کا نام ہے۔ جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو ویسے پڑھو۔ یہ وہ خاص عمل ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے۔ پھر اس کی ساری تفصیل جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو کر کے بتائی، اس عمل کا نام نماز ہے۔ اور پھر کرنا کیا ہے؟ اس کو قیام کرنا ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیں کہ پڑھنا تو سمجھ میں آ گیا کہ نماز پڑھنی ہے، قائم کرنے سے کیا مراد ہے؟ اب ہم حدیث کی روشنی میں دیکھتے ہیں۔ یاد رکھیں، نماز انفرادی عمل نہیں ہے، ایک انسان کا عمل نہیں ہے، یہ اجتماعی عمل ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر کوئی شخص مسجد میں نہ آتا تو صحابہ سمجھ جاتے کہ اس کو یا تو کوئی عذر لاحق ہو گیا ہے یا وہ بیمار ہے، تو صحابہ کرام اس کے گھر پہنچ جاتے تیمارداری کے لیے۔ قرآن مجید میں بھی آتا ہے کہ منافقین کا دل نہیں کرتا تھا نماز پڑھنے کا، لیکن ان کو بھی پڑھنی پڑتی تھی، وہ آ کے کھڑے ہوتے ہیں بددلی کے ساتھ۔ اس کا کیا مطلب ہوا کہ منافقین کو پتہ ہوتا تھا کہ اگر ہم نماز پڑھنے نہیں جائیں گے تو صحابہ کرام ہمارے پاس پہنچ جائیں گے، ہم سے پوچھیں گے، تو پھر ہم جھوٹ کیسے بولیں گے، تو مرتے نہ مرتے وہ مسجد میں لازمی آتے تھے۔ اب ایک یہ بھی عذر ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی انسان نماز پڑھنے کے لیے نہ جائے تو یہ عذر ہو سکتا ہے کہ ایک تو واقعی اس کی آنکھ نہیں کھلی، یا اس نے الارم لگایا ہوا تھا تو اس نے آنکھیں بند کیے کہ یہ الارم بند کیا اور سو گیا، اور وہ سمجھتا رہ گیا کہ میری آنکھ نہیں کھلی۔